दोस्तों, तारीख के पन्नों पर खून के धब्बे बहुत मिलते हैं, लेकिन 23 जून 1757 का दिन खून से नहीं बल्कि स्याही से लिखी गई एक ऐसी गद्दारी का दिन था जिसने हिंदुस्तान की किस्मत हमेशा के लिए बदल दी। प्लासी के मैदान में जो हुआ वो जंग नहीं थी, वो एक बिजनेस डील थी। जंग शुरू होने से पहले ही नवाब का सौदा हो चुका था। जगत सेठ ने तय कर लिया कि इस जवान नवाब को हटाना है, चाहे इसके लिए शैतान से भी हाथ मिलाना पड़े। 50,000 के सामने 3,000 का क्या मुकाबला। लेकिन जंग नंबर्स से नहीं, नीयत से लड़ी जाती है। बंगाल का आखिरी आजाद नवाब अपने ही खून में तड़प तड़प कर मर गया। वो चीख जो उस दिन मुर्शिदाबाद की हवा में दब गई थी, वही चीख आने वाले 200 साल तक हिंदुस्तान की किस्मत बन गई। दोस्तों, तारीख के पन्नों पर खून के धब्बे बहुत मिलते हैं, लेकिन 23 जून 1757 का दिन खून से नहीं बल्कि स्याही से लिखी गई एक ऐसी गद्दारी का दिन था जिसने हिंदुस्तान की किस्मत हमेशा के लिए बदल दी। सोचिए, एक तरफ हिंदुस्तान का सबसे अमीर सूबा बंगाल, जिसके खजाने देखकर पूरा यूरोप दंग था। दूसरी तरफ एक ट्रेडिंग कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी, जो तिजारत के बहाने आई थी लेकिन अब हुकूमत के ख्वाब देख रही थी। और इन दोनों के बीच खड़ा था 23 साल का एक जवान हुक्मरान, नवाब सिराजुद्दौला। वो अकेला था क्योंकि उसके अपने दरबार में उसके अपने जनरल्स, उसके अपने बैंकर्स सब बिक चुके थे। प्लासी के मैदान में जो हुआ वो जंग नहीं थी, वो एक बिजनेस डील थी। जंग शुरू होने से पहले ही नवाब का सौदा हो चुका था। आज हम उसी सौदे, उसी दर्दनाक धोखे और उस आखिरी रेजिस्टेंस की कहानी सुनेंगे जिसके बाद हिंदुस्तान 200 साल के लिए गुलाम बन गया। कहानी शुरू होती है उस बंगाल से जो आज के बांग्लादेश और वेस्ट बंगाल से कहीं ज्यादा बड़ा और ताकतवर था। 18वीं सेंचुरी में बंगाल सोने की चिड़िया का असली दिल था। मुर्शिदाबाद जो बंगाल का कैपिटल था, उस वक्त लंदन से भी ज्यादा अमीर और घना शहर था। रॉबर्ट क्लीव जो बाद में इस कहानी का विलन बना, उसने खुद लिखा था कि मुर्शिदाबाद लंदन जैसा है, बस फर्क यह है कि वहां के आम बैंकर्स के पास लंदन के अमीर तरीन लोगों से ज्यादा पैसा है। पूरी दुनिया में ढाका की मलमल और बंगाल का सिल्क मशहूर था। यही वो दौलत थी जिस पर अंग्रेजों की नजर थी। ईस्ट इंडिया कंपनी सिर्फ मसाले बेचने नहीं आई थी, वो इस खजाने की चाबी चाहती थी। और इस चाबी के बीच में दीवार बनकर खड़ा था अलवर्दी खान का नवासा सिराजुद्दौला। सिराजुद्दौला जब गद्दी पर बैठा तो वो बहुत जवान था, शायद थोड़ा इंपल्सिव भी, लेकिन वो बेवकूफ नहीं था। वो समझ गया था कि अंग्रेज सिर्फ तिजारत करने नहीं आए, उन्होंने कोलकाता में फोर्ट विलियम के गिर्द किलेबंदी शुरू कर दी थी। गन्स जमा कर रहे थे और नवाब की इजाजत के बगैर अपनी अलग रियासत बना रहे थे। सिराज ने उन्हें रोका, उसने कोलकाता पर हमला किया और अंग्रेजों को वहां से भगा दिया। लेकिन यही उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती साबित हुई। नहीं, हमला करना गलती नहीं थी, गलती यह थी कि उसने सांप को जख्मी करके छोड़ दिया था। अंग्रेज भागे जरूर, लेकिन वापस आने के लिए, और इस बार वो अकेले नहीं आने वाले थे। वो सिराज के घर के अंदर मौजूद दुश्मनों को साथ मिलाने वाले थे। यहां एंट्री होती है इस कहानी के सबसे खतरनाक किरदार की। सबसे पहला नाम जगत सेठ। ये कोई आम बैंकर नहीं था। जगत सेठ उस वक्त दुनिया का सबसे अमीर आदमी माना जाता था। कहा जाता है कि उसके पास इतना पैसा था कि वो ईस्ट इंडिया कंपनी को कई बार खरीद सकता था। सिराजुद्दौला और जगत सेठ के बीच तलवार खिंची हुई थी। एक वाकया है कि पैसे के मामले पर भरे दरबार में सिराज ने जगत सेठ के मुंह पर तमाचा मार दिया था। एक अरबपति बैंकर के लिए इससे बड़ी बेइज्जती और कोई नहीं हो सकती थी। उस थप्पड़ की गूंज ने बंगाल की तारीख हिला दी थी। जगत सेठ ने तय कर लिया कि इस जवान नवाब को हटाना है, चाहे इसके लिए शैतान से भी हाथ मिलाना पड़े। दूसरा किरदार था मीर जाफर, फौज का सबसे बड़ा जनरल बख्शी। वो उम्र में बड़ा था, तजुर्बेकार था
اور دل ہی دل میں سوچتا تھا کہ نواب بننے کا حق اس کا ہے، اس 23 سال کے لڑکے کا نہیں۔ جب انگریز واپس آئے رابرٹ کلیو کی قیادت میں تو انہوں نے سیدھا حملہ کرنے کی بجائے ان لوگوں سے رابطہ کیا۔ ولیم واٹس جو انگریزوں کا جاسوس تھا، مرشد آباد کے محلوں میں چھپے چھپے گھومتا رہا۔ راتوں کو میٹنگز ہوتی رہیں، سیکرٹ خط لکھے جاتے رہے۔ ڈیل بہت سمپل تھی، انگریزوں کو پیسہ اور ٹریڈ رائٹس چاہیے تھے، میر جعفر کو کرسی چاہیے تھی اور جگت سیٹھ کو بدلہ چاہیے تھا۔ ایک کانٹریکٹ سائن ہوا، تاریخ شرمندہ ہے اس کاغذ پر۔ اس میں لکھا تھا کہ میر جعفر انگریزوں کی مدد کرے گا سراج کو ہرانے میں، اور بدلے میں انگریز اسے نواب بنا دیں گے۔ اس مدد کی کیا قیمت چکانا پڑی؟ میر جعفر نے وعدہ کیا کہ وہ کمپنی کو کروڑوں روپے دے گا۔ رابرٹ کلیو کو ذاتی طور پر لاکھوں روپے ملنے تھے، مطلب بنگال کا خزانہ لوٹنے کا لائسنس پہلے ہی سائن ہو چکا تھا۔ اس سازش میں ایک اور شخص تھا، اومی چند نام کا تاجر۔ اس نے دھمکی دی کہ اگر اسے حصہ نہیں ملا تو وہ راز کھول دے گا۔ رابرٹ کلیو نے یہاں اپنی سیاست دکھائی۔ اس نے 2 ڈاکومنٹس بنائے، ایک سفید کاغذ جو اصلی تھا اور ایک لال کاغذ جو کہ نقلی تھا۔ لال کاغذ میں اومی چند کو پیسے دینے کا وعدہ تھا تاکہ وہ چپ رہے، لیکن اصلی کانٹریکٹ میں اس کے لیے کچھ نہیں تھا۔ دھوکہ صرف نواب کے ساتھ نہیں، دھوکہ اپنوں کے ساتھ بھی ہو رہا تھا۔ 23 جون 1757 کی صبح آئی۔ پلاسے کا میدان، موسم خراب تھا، بارش کے آثار تھے۔ نواب سراج الدولہ اپنی 50,000 کی فوج کے ساتھ میدان میں اترا۔ اس کے پاس بڑی توپیں تھیں، ہاتھی تھے، گھڑ سوار تھے۔ سامنے رابرٹ کلیو کھڑا تھا، صرف 3,000 سپاہیوں کے ساتھ۔ اگر آپ صرف نمبرز دیکھیں تو انگریزوں کا جیتنا ناممکن تھا۔ 50,000 کے سامنے 3,000 کا کیا مقابلہ؟ اگر نواب کا ہر سپاہی ایک پتھر بھی اٹھا کر مارتا تو انگریز وہیں دفن ہو جاتے۔ لیکن جنگ نمبرز سے نہیں، نیت سے لڑی جاتی ہے، اور نیت وہ تو بک چکی تھی۔ نواب کی فوج 3 حصوں میں بٹی ہوئی تھی۔ ایک حصہ میر مدن اور موہن لال کے پاس تھا۔ یہ وہ وفادار جنرلز تھے جو آخری دم تک لڑنے آئے تھے، لیکن فوج کا بڑا حصہ تقریباً 45,000 سپاہی میر جعفر اور رائی درلب کے ہاتھ میں تھا۔ جنگ شروع ہوئی۔ صبح 8 بجے نواب کی توپوں نے آگ اگلنا شروع کی۔ فرینچ آرٹلری بھی نواب کی طرف سے لڑ رہی تھی۔ انگریز مشکل میں تھے۔ میر مدن نے زبردست حملہ کیا، انگریزوں کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ رابرٹ کلیو پریشان تھا، وہ آم کے باغ میں چھپا ہوا تھا۔ اسے لگا کہ آج کھیل تمام ہو جائے گا، لیکن پھر قدرت نے بھی شاید اس دن سازش کا ساتھ دیا۔ دوپہر کو اچانک تیز بارش ہوئی، مسلسل بارش، موسلا دھار بارش۔ انگریز ڈسپلنڈ تھے، انہوں نے فوراً اپنے بارود اور توپوں کو ترپال سے ڈھک لیا۔ ان کا بارود سوکھا رہا، لیکن نواب کی فوج میں بد انتظامی تھی، یا شاید غداروں نے جان بوجھ کر لاپرواہی کی۔ نواب کا سارا بارود بھیگ گیا، لیکن جب بارش رکی تو نواب کی توپیں خاموش ہو گئیں۔ میر مدن جو بہادری سے لڑ رہا تھا، اسے لگا کہ بارش میں انگریزوں کی توپیں بھی بھیگ جائیں گی۔ یہی اس کی غلطی ثابت ہوئی۔ وہ اپنے گھڑ سواروں کو لے کر آگے بڑھا حملہ کرنے کے لیے۔ جیسے ہی وہ انگریزوں کے قریب پہنچا، کلیو نے فائر کا حکم دے دیا۔ انگریزوں کی توپیں آگ اگلنے لگیں اور ایک گولہ سیدھا آ کر میر مدن کو لگا۔ وہ وہیں میدان میں گر گیا۔ میر مدن کی موت صرف ایک جنرل کی موت نہیں تھی، وہ سراج الدولہ کی ہمت کی موت تھی۔ وہ اکیلا شخص تھا جس پر سراج آنکھ بند کر کے بھروسہ کر سکتا تھا۔ اب میدان کا منظر دیکھیے، ایک طرف میر مدن کی لاش پڑی ہے، دوسری طرف موہن لال اب بھی جان توڑ لڑ رہا ہے۔ لیکن فوج کا سب سے بڑا حصہ جو میر جعفر کے پیچھے کھڑا تھا وہ بت بنا رہا۔ ہزاروں سپاہی ہاتھ میں تلواریں لیے کھڑے رہے، لیکن ایک قدم آگے نہیں بڑھے۔ وہ بس تماشا دیکھتے رہے کہ کیسے ان کا نواب ہار رہا ہے۔ رابرٹ کلیو بھی حیران تھا کہ یہ لوگ حملہ کیوں نہیں کر رہے۔ پھر اسے یاد آیا، یہ تو ڈیل کا حصہ ہے۔ سراج الدولہ گھبرا گیا۔
اس نے میر جعفر کو بلایا۔ تاریخی کتابیں کہتی ہیں کہ اس وقت سراج نے اپنی پگڑی اتار کر میر جعفر کے قدموں میں رکھی۔ اس نے کہا، میر جعفر، اب بنگال کی عزت تمہارے ہاتھ میں ہے، مجھے بچا لو۔ سوچئے اس منظر کو، ایک حکمران اپنے ہی نوکر کے آگے گڑ گڑا رہا ہے۔ میر جعفر نے اس وقت قرآن پر ہاتھ رکھ کر قسم کھائی کہ وہ وفاداری کرے گا۔ اس نے نواب سے کہا، آپ فکر نہ کریں، اب شام ہو رہی ہے، جنگ روک دیتے ہیں، ہم کل صبح نئی طاقت کے ساتھ حملہ کریں گے، آپ موہن لال کو واپس بلا لیجئے۔ یہ مشورہ زہر ثابت ہوا۔ جنگ کے میدان میں جب دشمن سامنے ہو، کبھی پیچھے نہیں ہٹا جاتا۔ موہن لال کو جب پتا چلا کہ نواب واپس آنے کا حکم دے رہا ہے تو اس نے منع کر دیا۔ اس نے کہا، اگر ہم ابھی پیچھے ہٹے تو فوج میں بھگدڑ مچ جائے گی۔ لیکن سراج جو اب پوری طرح ٹوٹ چکا تھا، اس نے ضد کی۔ موہن لال مجبور ہو کر پیچھے مڑا اور وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ جیسے ہی نواب کی فوج نے پیٹھ دکھائی، میر جعفر نے انگریزوں کو اشارہ کر دیا۔ کلیو نے پوری طاقت سے حملہ بول دیا۔ نواب کے سپاہی جو پہلے ہی کنفیوژن میں تھے، انہیں لگا کہ ہار ہو گئی ہے۔ بھگدڑ مچ گئی، 50,000 کی فوج بنا لڑے بکھر گئی۔ میر جعفر اپنی جگہ کھڑا مسکراتا رہا۔ اس دن پلاسے میں کوئی بڑی جنگ نہیں ہوئی، بس ایک شکار ہوا۔ سراج الدولہ کو سمجھ آ گیا کہ بازی ہاتھ سے نکل چکی ہے۔ وہ اپنی جان بچانے کے لیے میدان سے بھاگا۔ اب شروع ہوتا ہے اس کہانی کا سب سے دردناک حصہ، نواب کا سفر اور آخری سانسیں۔ سراج مرشد آباد پہنچا، لیکن وہاں کوئی دروازہ اس کے لیے نہیں کھلا۔ جو لوگ کل تک اس کے آگے جھکتے تھے، آج وہی اس کے خون کے پیاسے تھے۔ رات کے اندھیرے میں سراج نے اپنی بیوی لطف النساء اور ایک وفادار خواجہ سرا کو ساتھ لیا اور چپکے سے محل سے نکل گیا۔ اس کا پلان تھا کہ وہ پٹنہ بھاگ جائے، وہاں شاید اسے فرینچ مدد مل جائے یا کوئی وفادار مل جائے۔ وہ کشتی میں بیٹھ کر بھاگا، کئی دن بھوکے پیاسے سفر کرتا رہا۔ راج محل کے قریب انہیں بھوک لگی۔ وہاں ایک باغ میں ایک پرانی مسجد کے پاس وہ کھانا پکانے کے لیے رکے۔ یہاں قسمت نے ایک عجیب کھیل کھیلا۔ اس جگہ ایک فقیر رہتا تھا جس کا نام دانا شاہ تھا۔ کہا جاتا ہے کہ کبھی نواب سراج الدولہ نے اس فقیر کو کسی بات پر سزا دی تھی۔ سراج نے بھیس بدلا ہوا تھا، عام کپڑے پہنے ہوئے تھے، لیکن وہ اپنے جوتے بدلنا بھول گیا تھا۔ اس کے پاؤں میں اب بھی وہی شاہی جوتے تھے جن پر ہیرے اور موتی جڑے ہوئے تھے۔ دانا شاہ کی نظر ان جوتوں پر پڑی اور اس نے پہچان لیا کہ یہ کوئی عام مسافر نہیں، یہ بھگوڑا نواب سراج الدولہ ہے۔ فقیر نے فوراً میر جعفر کے آدمیوں کو خبر کر دی۔ تھوڑی ہی دیر میں نواب کو گھیر لیا گیا۔ سوچئے اس وقت کی بے بسی کو۔ کل کا بادشاہ آج ایک باغ میں قید تھا، دھول میں اٹا ہوا، اور پکڑنے والے وہی لوگ تھے جو اس کے ٹکڑوں پر پلتے تھے۔ سراج کو زنجیروں میں جکڑ کر واپس مرشد آباد لایا گیا۔ جب اسے میر جعفر کے سامنے پیش کیا گیا تو میر جعفر اب نواب بن کر مسند پر بیٹھا تھا۔ سراج نے اپنی جان کی بھیک مانگی۔ اس نے کہا، مجھے مرنے کی ضرورت نہیں، مجھے کسی کونے میں پڑا رہنے دو، میں حکومت نہیں چاہتا، بس زندہ رہنا چاہتا ہوں۔ میر جعفر شاید تھوڑا ہچکچایا، لیکن اس کا بیٹا میرن جو اپنے باپ سے بھی زیادہ ظالم تھا، وہ طے کر چکا تھا کہ سراج کو زندہ نہیں چھوڑنا۔ میر جعفر سونے چلا گیا، فیصلہ اپنے بیٹے پر چھوڑ دیا۔ رات کا وقت تھا۔ نمک حرام دھیوری، یہ وہ جگہ ہے جہاں سراج کو قید کیا گیا تھا۔ میرن نے محمدی بیگ کو حکم دیا کہ جاؤ اور سراج کا کام تمام کر دو۔ محمدی بیگ، یہ نام یاد رکھیے گا۔ محمدی بیگ وہ شخص تھا جسے سراج کے باپ دادا نے پال پوس کر بڑا کیا تھا، اس کی پرورش کی تھی۔ جب محمدی بیگ ہاتھ میں خنجر لے کر کوٹھڑی میں داخل ہوا تو سراج سمجھ گیا کہ وقت آ گیا ہے۔ سراج نے کہا، کیا تم مجھے مارو گے جن کے نمک سے تم نے پرورش پائی؟ لیکن محمدی بیگ کا ضمیر مر چکا تھا۔ سراج نے آخری خواہش کی کہ اسے وضو کر کے نماز پڑھنے کی مہلت دی جائے۔ محمدی بیگ نے انکار کر دیا۔ اس نے پہلے سراج پر حملہ کیا۔
सिराज गिरा और फिर लगातार वार करके उसे कत्ल कर दिया गया। बंगाल का आखिरी आजाद नवाब अपने ही खून में तड़प तड़प कर मर गया। तारीख बताती है कि अगले दिन सिराज की लाश को हाथी पर लाद कर पूरे मुर्शिदाबाद शहर में घुमाया गया। लोग अपने घरों से देख रहे थे, खामोश थे, कोई चीख नहीं, कोई बगावत नहीं। वही खामोशी जो प्लासे के मैदान में मीर जाफर की फौज ने दिखाई थी, आज वही खामोशी मुर्शिदाबाद की सड़कों पर थी। सिराज की मौत के बाद जो हुआ वो लूट मार थी जिसकी मिसाल नहीं मिलती। अंग्रेजों ने मुर्शिदाबाद के खजाने के दरवाजे तोड़ दिए। रॉबर्ट क्लीव जब खजाने में दाखिल हुआ तो उसने देखा कि हर तरफ सोना, चांदी और जवाहरात के ढेर लगे हुए। उसने बाद में पार्लियामेंट में कहा था कि मैं हैरान हूं अपनी ईमानदारी पर कि मैंने सिर्फ इतना ही लिया, जबकि मैं सब कुछ ले सकता था। उस सिर्फ इतने की कीमत आज के हिसाब से अरबों रुपए थी। 100 से ज्यादा कश्तियां भरी गईं सोने और चांदी से और उन्हें गंगा नदी के जरिए कोलकाता भेजा गया। मीर जाफर को गद्दी मिल गई, लेकिन वो सिर्फ नाम का नवाब था। असली हुकूमत क्लीव की थी। कंपनी ने बंगाल को नचोड़ना शुरू किया। जो किसान पहले खुशहाल थे उन पर इतना टैक्स लगाया कि कुछ ही सालों बाद बंगाल में कहत पड़ गया। लाखों लोग भूख से मर गए, लेकिन कंपनी का मुनाफा बढ़ता रहा। जगत सेठ जिन्होंने इस साजिश को फंड किया था, उसका अंजाम भी बहुत बुरा हुआ। कुछ साल बाद मीर जाफर के दामाद मीर कासिम ने जगत सेठ के खानदान को पकड़कर कत्ल करवा दिया और उनकी लाशें दरिया में फेंकवा दी। मीर जाफर को आज भी लोग गद्दारे आजम कहते हैं। उसका नाम गद्दारी की गाली बन चुका है। लेकिन दोस्तों, प्लासे सिर्फ एक जंग नहीं थी जो 1757 में खत्म हो गई। ये एक वार्निंग थी जो आज भी गूंज रही है। सिराजुद्दौला की हार हमें यह सिखाती है कि जब हम कौम के अंदर सौदेबाजी शुरू हो जाए, जब बैंकर्स और जनरल्स दुश्मन से डील करने लगे, तो फिर बड़ी से बड़ी फौज भी हार जाती है। अंग्रेजों ने सिराज को नहीं हराया था, उन्होंने मीर जाफर को खरीदा था। अगर उस दिन बारिश ना होती या अगर मीर जाफर के दिल में जरा सा भी वतन का दर्द होता, तो शायद आज ये तारीख कुछ और होती। शायद 200 साल की गुलामी ना देखनी पड़ती। सिराजुद्दौला कोई फरिश्ता नहीं था, उसमें हजारों खामियां थी। वो गुसेल था, ना तजुर्बेकार था, लेकिन उसकी कब्र पर आज भी लोग फूल चढ़ाते हैं और मीर जाफर की कब्र पर लोग आज भी जूते मारते हैं। क्यों? क्योंकि सिराज लड़ा था, वो भागा नहीं था। वो आखिरी दम तक अपनी धरती के लिए खड़ा रहा, चाहे अकेला ही क्यों ना हो। कहानी खत्म करने से पहले एक आखिरी बात, जब सिराज की लाश को हाथी पर घुमाया जा रहा था तो उसकी मां आमिना बेगम नंगे पांव महल से बाहर भागी अपने बेटे को देखने के लिए। अंग्रेजों के सिपाहियों ने उन्हें धक्के मारकर वापस अंदर कर दिया। वो चीख जो उस दिन मुर्शिदाबाद की हवा में दब गई थी, वही चीख आने वाले 200 साल तक हिंदुस्तान की किस्मत बन गई। प्लासे हमें याद दिलाता है कि किले बाहर से नहीं, अंदर से टूटते हैं। जंग तलवार से नहीं, जमीर के गिरने से हारी जाती है। और जब जमीर बिक जाए तो सोने की चिड़िया को कैद खाना बनने में देर नहीं लगती। आज के लिए बस इतना ही। तारीख के इस दर्दनाक सफ़े को याद रखिएगा, क्योंकि जो कौमें अपनी तारीख भूल जाती हैं वो उसे दोबारा दोहराने पर मजबूर हो जाती हैं। आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।